گھر معاملات بہت خراب ہیں، لہٰذا میں خودکشی کرنا چاہتا ہوں، کیا خودکشی کرنا جائز ہے؟ خودکشی کرنے سے جان چھوٹتی نہیں بلکہ پھنستی ہے، اب جس انداز پہ خودکشی کی اسی انداز پر اس کو عذاب دیا جاتا ہے، گلے پر چھری پھیر دی تو اب وہ عذاب کی صورت ہے، وہ اپنے گلے پر چھری ہی پھیرتا رہے گا، اس کی چھری سے وہ ذبح ہوتا رہے گا، وہ ٹینشن خطرناک ہے یا یہ ٹینشن خطرناک ہے؟ یہ دیکھ لیں، خودکشی جو ہے نا یہ مسئلے کا حل نہیں ہے، اور اس طرح کے لوگ خودکشی کرتے نا یہ عام طور پہ بہت جذباتی فیصلہ پہلے کرتے ہیں سوچتے بعد۔ ایک بزرگ کی خدمت میں ایک شخص نے عرض کی، حضور اہل و عیال کی فکر نے مجھے پریشان کر رکھا ہے، میرے حق میں دعا فرمائیے۔ جواب دیا، تیرے اہل و عیال جب تجھ سے آٹا اور روٹی نہ ہونے کی شکایت کرے، اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیا کر کہ تیری اس وقت کی دعا قبولیت کے زیادہ قریب۔ آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے میری اتنی ہمدردی میرے لیے کی، اور آپ کے جو ابھی سمجھایا اس سے میرا دعا چینج ہو گیا ہے، تو سب دعا کرو کہ اب میری